हाय गाइस, वेलकम बैक यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक कनम ब्लॉग पे साथ जा पाए आइए क्यों न्यू ब्लॉग के साथ। गाइस, मैं ये कहते हैं लाइफ में मेरे साथ कुछ चीज़ें हुई हैं। मैं अपनी लव स्टोरी और स्टोरी के बारे में बताने वाला हूँ। गाइस, 2022 के अंदर या 15 में इंस्टाग्राम पे मुझे कम से कम 15-20 लड़कियों के ये कहते हैं मैसेज बहुत ज़्यादा आते हैं। या कितनी मैं पूरे काम में बिज़ी होता हूँ उस वजह से एक इंस्टाग्राम पे मुझे एक लड़की का मैसेज आता है। उसका नाम है नूर, नाम की लड़की होती है, मुझसे दोस्ती करती है। वो हम हमारी अच्छी खासी दोस्ती हो जाती है। फिर हम लोगों पे क्या कहते हैं अच्छे खासे दोस्त बन जाते हैं। फिर हमारी लव स्टोरी होती है। और फिर मुझे क्या कहते बोलती है मुझे आईफोन चाहिए, ये वो चाहिए। मैंने बोला भाई मैं तो नहीं दे सकता, मेरे पास तो कोई आईफोन का मैं कोई काम नहीं करता हूँ। फिर मुझे बोलती है भाई मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। बोलती है मैं तुम्हें पसंद नहीं करती। फिर मैंने वो गुस्से में बोलती है भाई मैं तुम्हें छोड़ के चली जाऊँगी। मैंने बोला ठीक है भाई, छोड़ के चली जाओ। तो फिर मैंने जब एक 4-5 साल के बाद जब अपनी दोस्त की जब फ़ोटो देखी, तो उसके घर वालों ने अचानक उसकी शादी कर दी। अब मैं शौक रह गया। घर वालों को मैंने बोला यार देखो, मैं हम लोग को बोल रहा था यार इससे ही अगर इसके घर पे जाओ, रिश्ता करो, मेरे रिश्ते की बात करो। घर वालों ने कोई जवाब नहीं दिया और मैं भी शौक रह गया। मैंने बोला भाई ऊपर वाले के में जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ होता है, वो ओके रहता है भाई। मेरे कम से कम 15-20 लड़कियों को मैंने डेट किया था। एक का नाम नूर था, एक का नाम खदीजा था, एक का नाम मरियम था, एक का नाम जोया था। सबकी शादी हो गई गाइस। और मैं पूरी तरह से टूट गया था। मैंने बोला यार मैं लाइफ में आगे क्या करूँगा। मैं लड़कों की तरह नहीं हूँ भाई, मैं उसके पीछे जाऊँगा तो मैं रहूँगा नहीं। मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है तो मुझे मेहनत करनी है। और मुझे अपना क्या कहते हैं मैंने अपने माँ बाप को गरीबों में भी देखा है भाई। मेरे माँ बाप को किसी से हाल पिलाना ना पड़े, किसी से मांगना ना पड़े। कर्जा इतना लिए उनको कर्जा देना है तो सवाल जवाब करते हैं भाई। मुझे अपने माँ बाप को तो बहुत बहुत टाइम से अपने माँ बाप को मैं देखता रहा हूँ भाई। मेरे बाप ने क्या कहते हैं मेरे माँ बाप ने जो कि अब मेरे माँ बाप ने जो हमारे लिए अब हम लोग को अब अपने माँ बाप के लिए मुझे हम मेरे भाई को और हम लोग को अपने माँ बाप के लिए करना है। इसलिए मेरे माँ बाप ने हम लोगों ने बहुत कुछ किया है। बस ऊपर वाले से ये दुआ है इंशाल्लाह अपने माँ बाप की इतना सब कुछ करना है। गाड़ी लेना है, बंगला लेना है, मेहनत करनी है, उम्र पे बैठना है, सारी चीज़ें करनी है, लाइफ में शादी करनी है। सही है। और मेरी मॉम ने मुझे मेरी शादी के बाद मुझे मतलब मेरी शादी के बाद मेरे माँ बाप उम्रे पे जाएंगे। मतलब मेरे शादी के बाद मेरे माँ बाप उम्रे पे जाएंगे इंशाअल्लाह। और अल्लाह से ये दुआ है आगे क्या कहते हैं ये दुआ हो कबूल हो। लाइफ में आगे बढ़ें। ट्रैवल का भी काम है, ऑफिस का बहुत ज़्यादा काम है, ट्रैवल का काम है, पासपोर्ट का काम है, टिकट का काम है, क्लाइंट का काम है, बहुत सारा काम है भाई। ये एक दिन का काम नहीं है। लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं अभी क्या कहते सही वक्त का इंतज़ार करना है। तो क्या कहते हैं सब वक्त का आएगा तभी सारी चीज़ें करेंगे। बस अभी सब्र करके बैठे हुए हैं। सब्र बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये सब वक्त का है। और वक्त जैसे बदलता है ना, और जैसे वक्त बदलता है जैसे लोग बदलते हैं। सही है। अब मैं बदलना चाहता हूँ, लाइफ में आगे चेंजेस करना चाहता हूँ, लाइफ में खड़ा होना चाहता हूँ। लाइफ में मैं बहुत कुछ करना चाहता हूँ, जो मैं चीज़ करना चाहता हूँ ना, और इंशाल्लाह वो मैं करके रहूँगा। अपने माँ बाप का जो सपना है वो पूरा करना है, मेहनत करनी है, आगे बढ़ना है। सही है ना गाइस, आगे बढ़ना है और लाइफ में बहुत ज़्यादा बड़ा आदमी बनना है। जो चीज़ करना चाहिए, जो चीज़ हमें करनी है वो करके रहनी है। और क्या कहते हैं मेरे कज़न की शादी हुई, मेरे कज़न ने मुझे हम लोग को तो बताया नहीं भाई, मंगनी हो गई, ये हो गई भाई। कम से कम मेरे कज़न को बोलने से तो भाई मंगनी हो गई कम से कम तुम बता तो देते हैं ये मंगनी हो गई है। खैर छोड़ो, इग्नोर करो उसको।
اب میری جب شادی ہوگی تو سب پہ پورے خاندان والوں کو سب کو پتہ چل ہی جائے گا، کیا کہتے ہیں، حسن بھائی کا بیٹے کی، داؤد ابراہیم کے مطلب عبد القادر کی شادی ہے، منگنی ہے، نکاح ہے، تو سب کو شوق لگے گا، سب کو پتہ چل ہی جائے گا۔ جب میرے جب کارڈ ہے نا، یا آن لائن کارڈ جائے گا انشاءاللہ، آن لائن کارڈ میں بھیجوں گا۔ اور گھر ہو سکتا ہے گھر والے کیا کہتے ہیں، گھر والے کیا کہتے ہیں، گھر والے ہو سکتا ہے گھر والے کارڈ دینے جائیں، صحیح ہے، میرے بھائی کے دوست، میرے دوست لوگ، میرے بھائی کے جتنے بھی وہ سب آئیں گے انشاءاللہ۔ ایسا ہی سپورٹ بنا کے رکھو، ایسا پیار بنا کے رہو گائس، میں یہی بولنا چاہتا ہوں لائف میں۔ مجھے اتنا جو کرنا ہے نا، کیا کہتے ہیں، لائف میں میں نے جو سوچا ہوا ہے نا، بس وہ میں کر کے رہوں گا۔ اور لائف میں مجھے اتنا آگے جانا ہے، پاسپورٹ بنانا ہے، پاسپورٹ تو انشاءاللہ میرا بنا ہوا ہے، شادی کے بعد میری وائف کا پاسپورٹ بنانا ہے انشاءاللہ۔ لائف میں بہت آگے جانا ہے، بھائی صاحب لوگ کی دعا ہیں، لائف میں مجھے جو چیز کرنی ہے وہ میں کر کے رہوں گا، بس سب لوگ بھائی صاحب لوگ منا کے رہو۔ مجھے آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے، آپ لوگ اتنا پیار دے رہے ہو، سپورٹ ایسے ہی بنا کے رکھو گائس، صحیح ہے نا۔ میں یہی بولنا چاہتا ہوں گائس، ہم لوگ جتنا پیار ہے، اتنا سپورٹ ہے، تھینک یو سو مچ۔ اور دیکھو میری جو نکاح ہوگا، وہ کیا کہتے ہیں، میرے جو نکاح ہوگا مسجد کے اندر نہیں، میرے کزن کا جو نکاح ہوا تھا وہ جو ہال کے اندر ہی ہوا تھا، میرا بھی ویسے ہی ہال کے اندر ہوگا، منگنی ہوگی، ہلدی ہوگی، رسم ہوگی، ویسے ہی میرے کزن کا ہوا تھا، ڈیکوریشن بالکل سب کچھ ہوگا انشاءاللہ۔ بس اپنا سپورٹ بنا کے رکھو، چینل کو سبسکرائب کر کے رکھو۔ لائف میں ساری چیزیں جو میں ان لائف میں بہت زیادہ چینجز آئے میرے، میں اللہ کا شکر ہے، میں نمازیں پڑھ رہا ہوں، دعائیں کر رہا ہوں۔ اور آپ لوگ اس لائف میں کچھ بھی کرو، محنت ضروری ہے، محنت کرو، لائف میں آگے بڑھو، سکسیسفل ہو۔ اور جب انشاءاللہ جب کیا کہتے ہیں سب وقت کا انتظار کرے، جب وقت بدلتا ہے نا تو لوگ بھی بدلتے ہیں، بس لوگوں کی اوقات، لوگوں کے چہرے نہیں بولے، لوگوں کی اوقات دکھانا ضروری ہے، کیونکہ جب سب وقت آتا ہے نا تو پتہ چل ہی جاتا ہے کون اپنا ہے کون اپنا نہیں ہے۔ سب سارے سانپ ہوتے ہیں جو پیٹھ پیچھے سانپ ڈستے ہیں، او بھائی جو لوگ بول رہے ہیں بھائی تو کچھ نہیں کر سکتا، یہ نہیں کر سکتا، اب میں ان کو بولنا چاہتا ہوں بھائی جو چیز میں کر سکتا ہوں نا تم کبھی کوئی چیز نہیں کر سکتے۔ میرا ماں باپ کا سپورٹ ہے، میرا بھائی کا سپورٹ ہے، میرے بھائی کا، میں کیا کہتے ہیں میری پھپھا کا، میرے دادا دادی کا، میرے مصطفیٰ بھائی کا، فہد کا سپورٹ ہے، سمیرا باجی کا، اور سب کا سپورٹ ہے میرے ساتھ۔ تو بھائی میرے کو کامیابی بہت زیادہ ایسی کامیابی ہے، میرے ساتھ سکسیسفل ہونا ہے، تو میں جو چیز کرنا چاہتا ہوں وہ میں کر کے رہوں گا، کسی کا باپ بھی مجھے نہیں روک سکتا۔ بس 1 گھنٹے کا میں نے بلاگ بنایا ہے، تو یہ بلاگ کو چینل کو سبسکرائب کرنا، کمنٹ کرنا، اور ایسے ہی پیار بنا کے رکھنا۔ اور لائف میں جب بھی کچھ بھی ہو تو بس اوپر والے سے یہ دعا کرنا ہے، اوپر والے مجھے جو چیز چاہیے وہ بس محنت سے کماؤ اور محنت کرو، سکسیسفل ہو۔ اور لائف میں کچھ بھی کرنا ہے بھائی، سب سے زیادہ محنت ضروری ہے، اور کامیاب ہونا ضروری ہے، اور پیسہ کمانا ضروری ہے۔ دیکھو گائس، آپ محنت کرو گے، آگے بڑھو گے، ساری چیزیں پیسہ کماؤ۔ جس دن میں نے یہ کہتے ہیں، جس دن میں نے پیسہ کما لیا اس دن انشاءاللہ اسی دن میرا رشتہ پکا ہو جائے گا۔ اللہ پاک سے یہ دعا ہے سب کو اللہ سے پان میں رکھے، اور بس اللہ اوپر والی سے یہ دعا ہے بس جو چیز کرنا چاہتا ہوں وہ ہو کے رہے۔ اور اللہ پاک سے یہ دعا کرو، یا اللہ مجھے جو چیز چاہیے وہ بس ہو کے رہے، یہ نہیں دعا اللہ بھائی مجھے کسی کو کاپی نہیں کرتا، بھائی اس کا گاڑی ہے مجھے یہ چاہیے، بھائی اس کا گھر ہے تو مجھے یہ چاہیے، بھائی اس کا یہ ہے، بھائی میں کسی کو کاپی نہیں کرتا۔ اللہ پاک نے مجھے جو دیا ہے اسی میں خوش ہوں۔ بھائی آپ کسی کے پاس جو کسی غریبوں کو دیکھو بھائی، ان کو بھی کھانے کے لیے تک لیے کچھ نہیں ہے، لوگ ترستے ہیں۔ ہاں میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ پاک بس سب لوگ کی حفاظت کریں، بس ایسے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور دعاؤں میں یاد رکھنا، اور گائز دعاؤں میں یاد رکھنا، ایسے سپورٹ بنا کے رکھنا،
میرے ماں باپ کو دعاؤں میں یاد رکھنا، اور ایسے ہی یہ انڈرورٹوں کیا کہتے ہیں عبد القادر کو دعاؤں میں یاد رکھنا، اور ایسے ہی سلطان بچا کو دعاؤں میں یاد رکھنا، چینل کو سبسکرائب کرنا، کمنٹ کرنا، اور ایسے ہی پیار بنا کے رکھنا، اور ان سے ایسے ہی پیار بنا کے رکھنا، ویسے دعاؤں میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔